سندھ ہائی کورٹ میں ایک مقدمے میں پیشی کے موقع پر ایم کیو ایم کے رہنما اور رابطہ کمیٹی کے رکن عامر خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بظاہر ایم کیو ایم کی تقسیم کا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے جو غلط ہے، در حقیقت ایم کیو ایم اپنی جگہ کھڑی ہے اور پارٹی کا پورا سسٹم موجود ہے۔ عامر خان نے کہا، فاروق ستار مجھ پر الزامات لگاتے رہے، میری صحت پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ عامر خان نے ڈاکٹر فاروق ستار سے متعلق مزید سوالوں کے جواب دینے سے گریز کیا۔ یاد رہے کہ ایم کیو ایم پاکستان میں اندرونی اختلافات شدت اختیار کر گئے ہیں اور اب جماعت کے رہنما کھلم کھلا ایک دوسرے پر الزامات عائد کر رہے ہیں، جبکہ پارٹی نے ڈاکٹر فاروق ستار کی رکنیت ختم کر دی ہے۔ صحیح چل رہا ہے اور بظاہر یہ لازم دینے کی کوشش کی جاتی ہے، کوئی ڈسکس نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا، اگر آپ کے مقابلے میں ایم کیو ایم نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کھڑی ہو جائے ڈاکٹر فاروق ستار کی سربراہی میں، تو آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ آپ ہر سوال فاروق بھائی کے ساتھ جھوٹتے رہیں گے اور میں ہر دفعہ آپ کو یہ جواب دیتا ہوں۔ دراصل ان کے سارے الزامات آپ پر ہیں، لگاتے رہے لگاتے رہے، کوئی اثر نہیں پڑ رہا ان کے الزامات سے۔ چلیے ٹھیک ہے، تھینک یو۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔